کیا ولایت موروثی طور پر منتقل ہو سکتی ہے؟ یعنی اگر والد محترم پیر تھے اور ان کی وفات بعد ان کے بیٹے یہ منصب سنبھال سکتے ہیں؟ جی سنبھال سکتے ہیں یا نہیں سنبھال سکتے، لیکن سنبھال لیتے ہیں، سنبھال لیتے ہیں. ولایت موروثی چیز نہیں، ایمان موروثی چیز نہیں، اسلام موروثی چیز نہیں ہے، یہ قسمی چیز ہے.